بسم الله الرحمن الرحيم جو نيما تفلاج محمد رجو ماك واردو تشوف مون تعلق تعلق جو ديري نو جو 2014 نو خطو خطو كتاي بجو خطو كتاي بوجه سيها فل خالد ديسين بجو قمر سيزاد اچھا جو كمشنرين بجو دا والله حاج لطيف صاحب نائب تحصيلدار بجو پٹواری الیاس صاحب بجو چیئرمین اپالیت بجو دو پر دونوں خود تو کٹائی بے دیا بند تامی وجہ سے دیر کوئی وجہ سے حج جو ہو گوارد کمیٹی خود تو کمیٹی اچھا شہ نثار وزیر ان پر جو نثار سربا صاحب کوئی زیر نگرانی محلہ چوہ میں نوں کمیٹی سے فیصلہ بیس اچھا دیو گما بند پر متاما بند پر آؤ تھورو خود تو گونگو گو بھی ہتاما دو بھی 1500 پٹن 2000 پٹن دو بھی آیا اعتراض میں بیا اے رو لو خدا 200 پوری بند فان تام تان دو بھی سنگایا اعتراض میں بیا مگر دبی شو لاکھ ہوں سے بنتا ملا جیسے صاحب کمشنر دوں سے 75 لاکھ روپیہ جو ہو سی جی سعید مہدی شاہ سے جو فن یاس خود کٹائی جو ہو غرب گوانا دے فن پو انتظامیہ بذات خود انتظامیہ خوان لذبت انتظامیہ اور وہ ملا کر خون لذبت جوں لذبت خون چی بس جی خون سے اچھا ڈوزر ہوں جو خون سے ہوں جوں گاما ہوں سے خون آیا کافی بحث ہوں جوں آیا ڈوزر اور تم سے خون کو مچوس لمبائی 900 فٹ چوڑائی 50 فٹ اچھا گہرائی 12 فٹ خون جو کو سے خون سے انو لتاس گایا دی چھنتر کو مچوس اہن خون جو کو سے تاس دی بن پو خون ہے بات کر ہوتن بجو فیصلہ بس من پدیسی دو سی کمشنر دو سی دوسرے حجلتی دو موجود دو جو دی گاما ہے شہادت جو اپالیس گل ست شہ نسا سے جو موجود دو جو دو شہ نسا وزیر ان بجو دی بن پو 1270 فٹ خون تاس 1270 فٹ پر گایا کیس بے زبان خون سے کتان کیس مبیوس گایا دی 1270 فٹ تان فٹ تان مسجد گایا سے بار پر اضافہ بیان میں 200 فٹ پر تعلق ہے تامن نیچے گایا بن پر تان دوسرے خون سے 5 کروڑ یا فن یا سجی بن پر بھی اوپر یا کل بلا مقصد ایک جگہ خون غریبات سوچ تو دوسری جگہ سے خون غریبات بیالا میں نے 2010 نو 2014 نو جو ہو سوچ کازاد بازاد گنگما ہے موجود جو خون سے گنگما سب اس باق رکھتا جو انتظامیہ سے انتظامیہ ہے سوار سوچوں مقصد خون طاقت استعمال بیس شاہو عوام شوی فام امید پی ہم خون سے لنا جو تحقیقات چاہ مت سنگالا حفاظتی دیوار تانا جرے اب تک 2014 سے اب تک خون سے حفاظتی دیوار کازا سلطن ست 95 لاکھ نہ 96 لاکھ نہ جو بھی فن سے خون سے ہو بسد بس نقشوں سے ایشری جو ڈی سی پہنچ سے یار شی پہنچ سے تھورو کلے تھورو نا اچھا جہاں ڈی سی پہنچ سے ریٹر بھی کھیتی بند پر سو ست خیشہ جی جبریلی آشو یا پن میرا عالم صاحب دوں ڈی سی دوں اچھا برگیر دوں گاما جی ہے جبریلی دی اون ست پہنچ آئے خیشہ خون کازات پورا خون لکھتنس میرا عالم صاحب نے آیا کمشنر صاحب لا نیا جی حساب کو انتظامیہ نیا ہے ظلم بسط جب کمشنر صاحب دیا جائے فوری طور پہ کھیلا اون اون زن آیا آیا سی یار چیف لیزر چیف لیزر جو ماسٹ دیا پھن پر نیم خون بند پر نیم پھنگے حفاظتی دیوار پر تاما جتنا کھیتے سرحد جو تاما مگر دب اللہ نیا 5000 لاکھوں میں جو ڈپو ذاکر اسے امدادی طور پہ ہے ڈی سی نے کمشنر جو ہے 5000 گھنٹے اپنے مدد آپ کے تحت اچھا 5000 خون سے نیا لاکھوں میں نیا گمبا لاکھوں تاندے لاکھوں گمبا دیا بنی وجہ سے جس کچھ وجہ سے 5-10 ہزار لاکھوں پر سے چھوئی ہے دوسرے جگہوں سے موجود جو ایسی شہادت پر ڈیفو ذاکر دوں ایسی شہادت ان دوسرے خون سے 1270 فٹ پہ یہاں تک لو جو دوسرے 5 کروڑ خون فن ریاست نہیں ہے حفاظت دے والے ہم کرے مت دو بھی نئے نئے بات کا احتجاج بے جوں اور جو میرے وندی شاہ جو آیا سے دوں خون شکریہ ادا لینے جوں وانا دوں دوسرے یہاں آیا بھرپور احتجاج ہو جوں جی بند پو نئی فریض بہت خطرناک ان جوں میں ڈرون پو دیا بن وجہ سے نو بین پن دیا بن تاپی وجہ سے ہے 10-12 فٹ چھو دوسرے اضافہ سو بیا لے گا اضافہ ہو جو وانا چھو دوسرے بیا چھو دوسرے دیا تک تھونے جو دوسرے دیا بن وجہ کو پاجی گمبا تن پجو جی بن وجہ سے ہے دوسرے ادا آبادی تک تھو سچو دوسرے دیا ہے تک آبادی تن پجی تک جی بن وجہ سے ہے 2014 ہے نا جی دن یا پورا جی بن وجہ سے چت پن چت دوسرے اب یار تھونے سچو آیا آبادی چھو چت پچت آیا آبادی یا کیوں نہیں ہرنگ جو وندے تک جو اصل ہو جی گلتی دے جن یاد میں وین پجو چھو جی بن وجہ سے پھر جو 5 کروڑ ہوں پانی اسد نئے دار ریکویسٹ بین جو نئی حفاظت دی دوا پتا سمیت پہ جی بن پہ بھی لاس می بین